بلوچستان سندھ ڈوب رہا ہے، اجڑ رہا ہے، قیامت کا سماں ہے، لیکن تمہیں پتہ نہیں، تمہیں پتہ چلے جب تمہارا گھر ٹوٹے، تم چیخو چلاؤ، تمہیں سننے والا کوئی نہ ہو، تمہارے اپنوں کی لاشیں کیچڑ سے ملیں، کبھی بچے، کبھی گھٹڑی، کبھی صندوق، کبھی مال مویشی سنبھالو، تمہیں تب پتہ چلے گا کہ 300 بستیاں تباہ ہو چکی، بلوچستان ڈوب رہا ہے، پنجاب سندھ ہر جگہ بدترین حالات ہیں، مگر میڈیا سے لے کر سوشل میڈیا تک، حکومت سے لے کر عوام تک کی بے حسی، ہم وہی قوم ہیں نا جو ایک زلزلے پر یکجاں ہو جاتے تھے۔ ہم تو وہ تھے کہ زلزلہ کشمیر میں آئے تو ٹرک بھر بھر کر کراچی سے جاتے تھے، سیلاب پنجاب میں آئے تو پورا ملک تڑپ اٹھتا تھا۔ میں فلاحی تنظیموں کی بات نہیں کر رہی، وہ تو اب بھی اپنی استطاعت کے مطابق کام کر رہی ہیں، میں تو انفرادی امداد کی بات کر رہی ہوں۔ پورا ملک سسک رہا ہے، مگر بے حسی کا ایسا عروج کبھی نہ دیکھا۔ ہمیں ان سیاست دانوں نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، ہمارے دلوں کو پھاڑ دیا، ہمیں بے حس کر دیا، ہماری ترجیحات بدل دی گئی، ہمارے جذبات مار دیے گئے، ہم اندھے بہرے گونگے ہو گئے، ہمیں ڈوبتے بچوں کی لاشیں، ماؤں کی چیخیں کچھ سنائی نہیں دے رہے۔ خدا را کچھ توجہ ملک کے ان حالات اور مجبور و لاچار عوام پر دیں جو کھلے آسمان تلے امداد کے منتظر ہیں۔ سیلاب زدگان کی مدد کیجیے، کچھ نہیں بچا ان کے پاس، یہ لوگ پہلے ہی غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے تھے، اب مزید کدھر جا کر رہیں گے۔ ایک دوسرے کی آواز بنیں اور آگے بڑھیں، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ امید ہے آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے درخواست ہے کہ ہمارا یہ چینل دین اور دنیا ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو بر وقت ملتے رہیں۔ شکریہ۔